बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि हालात कशीदा होने की तरफ जा रहे हैं और वाज़े नज़र आ रहा था। जिस तरह से नौरीन खान साहिबा को बालों से खींचा गया, उनको ज़मीन पर घसीटा गया, उसके बाद जो रिएक्शन आया है ये होना ही था। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी ने तकरीर की, बड़ी सख्त बातें की और उसमें उन्होंने जिस तरह से कहा कि अगर धांधली की गई, रिज़ल्ट बदला क्या तो सुबह नहीं देख सकोगे, सुबह करोगे धांधली तो रात नहीं देख सकोगे। अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने 26वीं 27वीं तरमीम होने के बाद वाले इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इसका नोटिस ले लिया है। सोचिए, सिकंदर सुल्तान राजा साहब पहले ही क्या क्या कर रहे थे। जिस तरह आपने देखा इंतखाबी निशान छीनने से लेकर क्या कुछ हुआ 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन में, उसके बाद से आज तक तहरीक इंसाफ के साथ क्या हो रहा है, किस तरह अगर सुप्रीम कोर्ट ने फैसला भी दिया, मखसूस नशिस्तें तहरीक इंसाफ को देने का, उस पर अमल नहीं होता, बार बार कहने पर भी अमल नहीं होता। फिर रिव्यू में जब तक 26वीं तरमीम नहीं हो जाती, रिव्यू के बाद जाते हैं और वो मखसूस नशिस्तें फौरी तौर पर फिर कैसे तकसीम की जाती हैं, बंदर बांट की जाती है हुकूमती जमातों में। तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर से या मौजूदा इलेक्शन कमीशन से आपको क्या उम्मीद है, वो क्या करेंगे? अब नोटिस ले लिया है, बड़ा सख्ती से नोटिस लिया गया है और इस पर कहा जा रहा है कि अब सुहेल आफरीदी को नहीं बख्शा जाएगा, उनको नहीं छोड़ा जाएगा। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला पर तलवार लटक गई है और मुझे ये खदशा है कि इलेक्शन कमीशन कहेगा जी सारे अपना अपना स्कोर सेटल करते हैं, यहाँ पर सबके लिए बहुत ताकत है तो हम भी उसी निज़ाम का हिस्सा हैं, अब हमारी बारी है, हमें भी कुछ करने दें। तो उनको लगता है कि कोई रोक टोक नहीं होगी और वो कोई सख्त इक़दाम उठाएंगे और इससे हम मज़ीद अदम इस्तेहकाम देखेंगे, मज़ीद ख़राबी देखेंगे। वैसे तो किसी भी हुकूमत को अदम इस्तेहकाम सूट नहीं करता, किसी भी हुकूमत को, क्योंकि जब तक इस्तेहकाम नहीं होगा चीज़ें बेहतर नहीं होगी। लेकिन मौजूदा हुकूमत वाहिद हुकूमत आई है शायद कि जिनको लगता है कि जितना अदम इस्तेहकाम होगा हमें उतना मौका मिलेगा जबर का बहाना बनाकर। अब आप ये देखिए, IMF की रिपोर्ट आई है, IMF की रिपोर्ट, उसको कैसे दबाएंगे कि जिसमें बताया जा रहा है कि इतनी बदउनवानी है पाकिस्तान में, इतनी करप्शन है, ये IMF की रिपोर्ट है, उसको तो नहीं दबा सकते, जिसकी मिसाल नहीं मिलती। इतनी करप्शन और बदउनवानी और बद इंतज़ामी है और उसमें अदलिया में उन्होंने कहा जी टॉप पर। लोगों का यह कहना है कि अदलिया सबसे ज़्यादा करप्ट इदारा है, हर इदारा तबाह बर्बाद हो गया, रिश्वत का बाज़ार गर्म है, यहाँ पर पैसे के बगैर, रिश्वत दिए बगैर काम नहीं होता। यह IMF की रिपोर्ट कह रही है और कह रहे हैं ताकतवर इसमें लोग शामिल हैं, जो ताकत में आया हुआ है, हुकूमत में है, अशराफिया में ऊपर बैठे हैं, करप्शन वो कर रहे हैं। और अगर ये इतनी करप्शन ना हो, इतनी लूट मार ना हो, इतनी बर्बादी ना हो तो मुल्क में कहीं ज़्यादा बेहतर हालात हों। अब क्यों जो टैक्स दे रहे हैं उन्हीं से टैक्स लेना पड़ता है, करप्शन इतनी है, IMF ने कह दिया है। इस पर भी हम तफसील से बात करेंगे। अच्छा, सबसे ज़्यादा इस वक्त जिस चीज़ पर डिस्कशन हो रही है वो है शाहजेब खानज़ादा का लिखा केस नंबर 9 ड्रामा। अब इस ड्रामे में कुछ डायलॉग सामने आए हैं जो कि शाहजेब खानज़ादा ने क्लिप खुद शेयर किया है बाकायदा, और उस क्लिप में मंसूर अली शाह साहब का जिक्र हो रहा है और उसमें बाकायदा ये कहा जा रहा है कि सैयद मंसूर अली शाह साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होते अगर 26वीं आईनी तरमीम ना आती। जस्टिस आयशा मलिक साहबा का जिक्र हो रहा है। ये एक केस ऐसा है कि खातून के साथ ज्यादती होती है और वो अपना केस लेकर जाती है, तो उसमें कोर्ट किया जा रहा है कि जी किरदार पर बात करना शुरू कर दी जाती है कि औरत है ही बद किरदार, ये तो है ही बुरी, तो ये तो झूठा इल्ज़ाम लगा रही है, इसके साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ। तो जो इसमें खातून वकील दिखाई गई हैं इस ड्रामे में, वो हवाला देती हैं सैयद मंसूर अली शाह साहब की जजमेंट का, आयशा मलिक की जजमेंट का, कि देखिए उन्होंने कहा है कि किरदार पर बात नहीं हो सकती। अगर कोई खातून जिसके किसी के साथ ताल्लुकात भी हों, अगर जिनसी ताल्लुकात भी हैं, तो उसके साथ क्या ज़बरदस्ती की इजाज़त मिल जाएगी, इसको आप क्वेश्चन नहीं कर सकते। यही मसला होता है कि कोई भी अगर विक्टिम सामने आता है तो उस पर किरदार पर बात करना शुरू कर दी जाती है। उसमें मंसूर अली शाह साहब के बारे में जब ये बात आई कि वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होते, तो फिर जो दूसरे वकील साहब हैं जिसका किरदार निभा रहे हैं नूरुल हसन साहब, तो वो कहते हैं कि जी 26वीं तरमीम के बाद अब वो नहीं रहे चीफ जस्टिस, वो नहीं बन सके। तो ये चीज़ बड़ी हाईलाइट हो रही है। इसमें भी दिलचस्प चीज़ ये है कि बाज़ जगहों से ये डायलॉग इस क्लिप में से निकाल दिया गया है हैरानकुन तौर पर, तो इस पर भी लोग बात करें, इसको भी हाईलाइट कर रहे हैं। तो ये भी एक दिलचस्प बात बनी हुई है। इस पर सबसे ज़्यादा इसी पर बात हो रही है कि देखें कि रूल ऑफ लॉ की या लोगों के हुकूक की, ख़वातीन के हुकूक की बात होगी तो किन की जजमेंट्स लाई जा रही हैं, कौन डिज़र्व करते थे कि आइन और कानून के मुताबिक वो लोग पाकिस्तान की इस पोजीशन पर होते हैं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होते हैं, पाकिस्तान की तारीख़ के लायक तरीन जज होते। तो जब आप लायक लोगों का, ईमानदार लोगों का रास्ता रोकेंगे तो फिर यही मुल्क में होगा कि IMF तक कह रहा होगा, वो IMF के आप समझते हैं कि ट्रंप ने हमारी तारीफ़ें कर दी हैं, ट्रंप की जाकर खुशामद इस तरह से की है, सबके सामने की है शहबाज शरीफ ने कि सर शर्म से झुक जाते हैं।
اس کے باوجود کہ اب جی IMF تو یہ کر دے گا وہ کر دے گا سب کچھ ہمیں دے گا اور قرض بھی دے رہا ہے سب کچھ کر رہا ہے. اب حقیقت چھپائے نہیں چھپتی. انہوں نے کہا اتنی کرپشن ہے کہ جس کی حد نہیں. یہ کرپٹ لوگ جب آپ بٹھائیں گے, جو سند یافتہ کرپٹ ترین لوگ ہیں, جب ان کو اوپر لا کر بٹھائیں گے تو پھر آپ کے سامنے شوگر سکینڈل ہی آئیں گے. 1 سال کے اندر اندر شوگر 100 روپے قیمت بڑھ جائے گی تو کوئی نہیں پوچھنے والا. وہ زمانے گئے کہ جب JIT بنا دی گئی تھی اور جناب حکومت کا تختہ الٹا گیا, لیکن JIT سے پیچھے نہیں ہٹے. اپنے قریبی ترین دوستوں کو بیچ میں دیکھا کہ بھائی ان کے نام آ رہے ہیں لیکن کچھ نہ کچھ تو ہوگا جی. اب آپ آج دور دیکھ لیں, سب کی موجیں لگی ہیں, کرپشن انتہا کی ہے, غریب آدمی لٹ رہا ہے. اچھا 2021 میں دیے گئے سپریم کورٹ کے جسٹس منصور علی شاہ کے فیصلے کے مطابق ریپ اور زیادتی کے کیس کی تفتیش کرتے وقت خاتون کا کردار زیر بحث نہیں آنا چاہیے. یہ وہ بات ہے جو کی, اور آگے سے وکیل جب منصور شاہ صاحب کا ذکر آتا ہے تو کہتا ہے بھائی وہ تو اب وکیل ایسے معاملے میں متاثرہ خاتون کے ساتھ احتیاط سے پیش آنا چاہیے, نہ کہ اس کے کردار پر حملے کیے جائیں. یہ لارڈشپ اس کیس کی نوعیت بالکل مختلف ہے. یہاں سوال یہ ہے کہ ایک معصوم ایک دوسرے کیس کا فیصلہ اس کا اطلاق یہاں نہیں ہوتا. یور آنر, میں ایک بار پھر دہرانا چاہوں گی کہ میری کلائنٹ مس سحر ایک با کردار خاتون ہے, اور اگر فاضل وکیل کو ابھی بھی اعتراض ہے تو ان کی مزید تسلی کے لیے میں چاہوں گی کہ سپریم کورٹ کے جسٹس منصور علی شاہ کا فیصلہ سامنے رکھا جائے, جو اس ملک کے چیف جسٹس ہوتے اگر 26ویں آئینی ترمیم پاس کر کے ان کا راستہ نہ روکا جاتا. نبویا مجھ کو ہونے نہ ہوتا میں تو کیا ہوتا. پارلیمنٹ ملک کا سپریم ترین ادارہ ہے اور وہ 2/3 اکثریت سے 26ویں ترمیم منظور کر چکا ہے. دیکھا یہاں بھی وہی کہ جی 2/3 اکثریت سے 26ویں ترمیم منظور ہو چکی ہے. اب اس ملک میں آپ جو مرضی کریں 2/3 اکثریت کے ذریعے جیسا مرضی نظام مسلط کر لیں, یہ بات بھی ہو رہی ہے. 9 مئی کیسز, پنجاب حکومت نے متعدد اسپیشل پروسیکیوٹرز کی تقرریاں واپس لے لیں کہ جی وہ کیس میں پیش ہی نہیں ہوتے تھے, وہ ٹھیک جج نہیں تھے. لگتا ہے کچھ وکلا کو اب نواز دیا گیا ہے, ان سے کام لے لیا گیا ہے, اب نئے وکلا ہوں گے. پہلے 18-19 کروڑ پہلے خرچا گیا, اب نئے کو 18-19 کروڑ روپیہ دیا جائے گا. بھائی مفت کا مال ہے. کرپشن IMF جب کہہ رہا ہے, ہمیں کیا لگتا ہے؟ تو میں نے جو عرض کیا تھا نا کہ اس حکومت کو شاید سوٹ کرتا ہے کہ عدم استحکام ہو. کیوں؟ ان کو موقع ملتا ہے کہ اچھا اور جبر کرو, تشدد کرو, تاکہ ہمارے اوپر نظر ہی نہ جائے. یہ IMF کی رپورٹ آ جائے, کچھ بھی آ جائے, وہ دب جائے گی, ہم اس تشدد کو, اس جبر کو, اس عدم استحکام کو خبر بنا دیں گے. ایک بات, تاکہ ہماری معاشی جو بد انتظامی ہے یا کرپشن ہے اس پر نظر نہ جائے. ہم نے اس بہانے سے کہ لوگ نکل نہیں سکتے, جی یہ دیکھیں لوگ نکلتے ہیں, ہم نے ان کے اوپر کریک ڈاؤن کرنا ہے, تو ہمارے خلاف کوئی نکلے گا نہیں, کسی بھی صورت میں نکلے گا تو ہم نے اس کو نکل نہیں دینا, مارنا ہے. تو اب ہمارے پاس فری لائسنس ہے, عدم استحکام ہوگا, پکڑ دکڑ ہوگی, ہمارا سروائیول ہے اس میں. لوگوں کو پکڑنا, جبر کرنا, اسی میں سروائیول ہے. عدلیہ ہم نے ساتھ ملا لی, سب ادارے ساتھ ملا لیے, ہر جگہ اپنے بندے بیٹھے ہوئے ہیں. الیکشن کمیشن سے بھی ہمیں مسئلہ نہیں ہے, اس نے بھی اگر کچھ کرنا ہے ہمارے مخالفین کے خلاف کرنا ہے. پولیس ہمارے پاس ہے, سارے ادارے ہمارے پاس ہیں, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. تو پھر کیا ہوگا؟ کرپشن ہی ہوگی, ایبسلوٹ پاور. استثناء زرداری صاحب نے لے لیا ہوا ہے, موجیں کریں. شہباز شریف سمجھتے ہیں ان کو بھی استثناء ہی ہے, آئین میں نہیں ہے تو کیا ہو گیا, کون سا ان کے خلاف کو کیس بنائے گا. ججز کو انہوں نے کنٹرول کر لیا. اب یہ خبر ہے جی, سینئر صحافی آصف بشیر چودھری نے بتایا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 4 ججز کو بلوچستان بھیجنے کا فیصلہ ہو چکا ہے. 2 ججز جسٹس بابر ستار اور جسٹس اعجاز اسحاق کو پہلے بلوچستان ہائی کورٹ اور پھر تربت بینچ میں بھیجا جائے گا. تربت میں BLA مضبوط گڑھ ہے, وہاں جو دہشت گرد تنظیم BLA بلوچ لبریشن آرمی, ان کا گڑھ ہے, وہاں ان کا کنٹرول ہے ایک طرح سے. وہ جب چاہتے ہیں جہاں چاہتے ہیں دندناتے پھرتے ہیں. یہ زا سید صاحب اس میں بتا رہے ہیں کہ بھائی ان کو تھریٹ ہوتا ہے ججز کو کہ ان کے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا ہے, یا ہم وہاں گورنمنٹ پروٹیکشن نہیں دے گی, پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے وہاں پر, وزیرال لگا ہوا ہے, تو کچھ بھی کریں گے. تو ان کو یہ تھریٹ کے طور پر وہاں پر بھیجا جائے گا کہ بھائی خدا نخواستہ اللہ نہ کرے کچھ ہو گیا تو کوئی اس طرح کا واقعہ ہوتا ہے تو کہیں گے جی وہاں پر تو حالات ہی ایسے تھے, تو جانا تو چاہیے, کیا وہاں انسان نہیں ہیں, وہاں پر بھی ٹرانسفر کیا جا سکتا ہے. تو ایک تو اس کو بہانہ بنایا جائے گا, اور یہ کہ ایک طرح سے ان کو ایک دھمکی ہے کہ بھائی تمہیں اس علاقے میں بھیجیں گے. پھر سیکورٹی تو گورنمنٹ نے پرووائڈ کر ہوتی ہے, جج کے پاس اپنی سیکورٹی نہیں ہوتی اپنی ذاتی. تو وہاں پر پھر آپ دیکھیں کہ اس طرح سے بھی ایک مینٹل ٹارچر کی کیفیت بنائی جاتی ہے کہ جی ہم آپ کے ساتھ کچھ بھی کر سکتے ہیں, کہیں بھی بھیج سکتے ہیں جہاں پر یہ حالات ہیں. اب IMF گورننس کرپشن رپورٹ میں کیا آیا جی؟ عوامی سروے میں عدلیہ سب سے کرپٹ ادارہ, 26ویں ترمیم نے عدلیہ کی آزادی پر سوالات اٹھائے. پاکستان میں کاروبار کرنے والی پرائیویٹ کمپنیوں کو رشوت دینا پڑتی ہے, یہ IMF کی رپورٹ میں یہ بات آئی ہے. اور پھر یہ سنیے,
نیب نے اپنے اختیارات سے تجاوز کرتے ہوئے سیاسی مقدمات بنائے اور ان اقدامات نے انسداد بدعنوانی کوششوں کی ساکھ کو کمزور کیا اور اس تاثر کو مزید فروغ دیا کہ رشوت ایسے نظام ناگزیر ہے جو بیوروکریسی اور انتظامی رکاوٹوں سے بوجھل ہے. یہ حال ہے جی. یہ تو میں نے آپ کو بتا دیا آئی ایم ایف کی رپورٹ کا. اور پھر اسی پر بہت زبردست صحافی شہباز رانا صاحب وہ بھی رپورٹ کرتے ہیں آئی ایم ایف کی رپورٹ پر, اور انہوں نے اس بارے میں بتایا ہے کہ جی یہ ایک تو بوم شیل رپورٹ ہے, یہ پاکستان کی تباہی کی داستان ہے. آئی ایم ایف کرپشن بوم شیل رپورٹ آفیشلی آؤٹ, سرکاری سطح یا آفیشل سطح پر یہ سامنے آ گئی ہے. یہ جی 5.3 ٹریلین یہاں پر کرپشن ریکوریز کی بات ہو رہی ہے 2 سال میں کہنے کی جی ہوئی ہے, لیکن یہ بہت کم ہے. اور پرسسٹنٹ اینڈ کروسو کرپشن ہے پاکستان میں ایٹ ایوری لیول, ہر سطح پر جناب انتہا کی کرپشن ہے, انتہا کی بدعنوانی ہے, اور یہ کچھ ہو رہا ہے. پھر حالت یہ ہے کہ پاکستان کی انڈسٹری وہ 4.1% یہ پہلی سہ ماہی میں کم ہو گئی ہے, اور برے حالات ہیں, اور انڈسٹری ان حالات میں چل ہی نہیں سکتی, انڈسٹری کے لوگوں کا یہ کہنا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جی فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ پاکستان میں سرمایہ کاری اس میں کمی آ رہی ہے, اور 26% یہ کم ہو گئی ہے سرمایہ کاری یہ پہلے 4 مہینے میں, 2026 کے پہلے 4 ماہ میں. یہ موجودہ حکومت کی کارکردگی چل رہی ہے. باقی یہ ضرور ہے کہ ایک ہی کا چیز میں یہ حکومت آگے نظر آتی ہے, اور ہے جبر میں, وہ ہے عدم استحکام میں. یہ اس وقت کی لیٹسٹ اپڈیٹس ہیں جی. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں. اللہ حافظ.